फेजेस में डिवाइड किया था। प्ले टू प्रेप तक एक सेशन हमारा हुआ, फिर 1 to 4 तक 1 to 3 तक हुआ, फिर 4, 5, 6, 7 का ये आज फाइनल था। हमने कोशिश की कि बाज़ पेरेंट्स के बच्चे छोटी क्लास में भी होते हैं तो वो पहले सेशन में अगर वो आ चुके हैं तो उनको दोबारा से हमने इनवाइट इसलिए नहीं किया कि टाइम उनका बचाया जाए, क्योंकि मोस्टली वही चीज़ें हम रिपीट कर रहे हैं। लेकिन आपसे आज थोड़ी सी नई चीज़ें डिस्कस करने जा रहे हैं, क्योंकि आपके जो बच्चे हैं वो बड़ी क्लासेस में मौजूद हैं। मोस्टली स्टूडेंट जो हैं वो आगे प्री 9th में जाएंगे और फिर कोर्स भी चेंज होने जा रहा है। आपका सिलेबस तकरीबन 6-7 का कंप्लीट चेंज होने जा रहा है। तो उस सिलसिले में हमने चाहा कि कुछ आपसे मशवरा भी कर लें और कुछ प्लानिंग्स अपने जो हमारे जहन में वो आपके साथ हम शेयर भी कर लें। सबसे पहले तो हमें ये जानने की ज़रूरत है कि देखिए हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इस्लाम में कुरान मजीद में जो सबसे पहले अल्लाह ताला ने कलाम किया ना, वो स्टेटमेंट ही इकरा के नाम से है कि पढ़िए। तो इससे हमें ये अंदाज़ा हो जाता है कि पढ़ना जो है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर ये इम्पॉर्टेंट ना होता तो पहला लफ्ज़ ही इकरा ना आता। और भी बहुत सारी काम थे, नमाज का भी था, रोज़े का भी था, जहाद का भी था, और भी बहुत सारी बातें थी, लेकिन ये इतना बड़ा काम था कि स्टार्ट इससे हुआ है। और फिर कुरान मजीद में जहाँ अल्लाह ताला ने अपनी इस मखलूक के मतलब फरमाया कि बड़ा कौन है और अज़मत वाला कौन है, तो फरमाया कुल हाल यस्तविल्लज़ीन यालमू वल्लज़ीन ला यालमू, क्या वो जो पढ़े हुए हैं या वो जो जानने वाले हैं और जो नहीं जानने वाले हैं वो बराबर हो सकते हैं? यानी यहाँ पर भी तालीम की अहमियत को ही जो है वो प्रमोट किया गया। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारी एजुकेशन है, हमने अब सोचना यह है कि पढ़ने से हम मुराद क्या लेते हैं। एक तो है ना कि उधर आ गया इकरा पढ़िए, अब पढ़ने से हम अचीव क्या करना चाहते हैं। जब तक हमारा टारगेट नहीं होगा, अगर आपका ये टारगेट है कि आपका बच्चा स्कूल आ गया है और उसने मैट्रिक कर लिया है, उसने ग्रेजुएशन कर लिया है, उसने मास्टर कर लिया है, तो वो पढ़ गया है, ये बेसिकली टोटल पढ़ना ये नहीं है। पढ़ना जो है वो ये है कि आपने एक मुकम्मल इंसान जो है अपने बेटे को बना दिया है, आपने उसकी तरबियत कर दी है, आपने एक ऐसा इंसान जो है उसकी काउंसलिंग की है कि अल्टीमेटली वो सोसाइटी के लिए एक बहुत बड़ा जो है वो आप कह सकते हैं कि फ़ायदा पहुंचाने वाला, सोसाइटी को सर्व करने वाला और सोसाइटी के लिए एक सूदमंद फ़र्द के तौर पर आपने एक प्रोडक्ट दे दी है। इसमें जैसे मैं आपको बताऊं कि पेरेंट्स के इन्वॉल्वमेंट के बग़ैर, यानी पेरेंट्स के बग़ैर अगर आपके दिन में ये बात हो कि कोई स्कूल, कोई अदारा, कोई इंस्टीट्यूट आपके बच्चों की काउंसलिंग कर सकता है, तो कतई नहीं कर सकता। जो क्लेम करता है मैं कर लूँगा अकेले में, झूठ बोल रहा है। जब तक पेरेंट्स और स्कूल और बच्चा ये अगट्ठे नहीं होंगे, इनका अगट्ठ होगा, इनका आपस में कोऑपरेशन होगा, इनकी कोऑर्डिनेशन होगी, तो फिर आपका गोल जो है वो अचीव होगा। तो इसलिए हमने ये सेमिनार छोटे छोटे अरेंज इसलिए किए कि ताकि अपने पेरेंट्स को भी हम बताएं कि आपका रोल बनता क्या है और जो तालीम हम बच्चे को देने जा रहे हैं वो है क्या और किस तरीके से हम उसको आइडेंटिफाई करके बच्चे की सपोर्ट कर सकते हैं। जैसे आप एजुकेशन है ना, एजुकेशन के हवाले से जो फर्स्ट स्टेप आता है एजुकेशन का वो गोल है कम्युनिकेशन। कौन सा गोल है बोलिए? कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन से मुराद ये है कि आपका बच्चा अगर पढ़ रहा है ना, आपने अपने बच्चे को एजुकेशन दी है ना, तो पहला फेज ये है कि वो उसको बोलना सिखाए। अब बोलना जो है ये एक स्किल है, हर बंदा बोल सकता है, ऐसे ही है। हर बंदा अगर ना बोल सकता हो, आपको बहुत बंदा जिसकी हेजिटेशन है बहुत ज़्यादा, बड़े बाजार में उस बंदे को लगाए थप्पड़, देखिए वो कैसे बोलता है। लड़ाई हो जाए वो कैसे बोलता है, उसका एक्सीडेंट हो जाए वो कैसे बोलता है। तो मालूम ये हुआ कि जो कम्युनिकेशन है ये एक स्किल है और ये कोई ऐसा नहीं हो सकता कि कोई बंदा कि मेरे पास मैं नहीं बोल सकता जी क्योंकि मेरा मसला है। मसला उसकी एजुकेशन का है, उसका मसला नहीं है, उसने सीखा नहीं है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने कम्युनिकेशन को डेवलप करना है। आपने जो ऑब्जर्व करना है अपने बच्चे को टेस्टों के नंबरों से ऑब्जर्व नहीं करना है कि मेरे बच्चे के 10 में से 10 नंबर हैं,
20 में से 20 नंबर हैं तो मेरा बच्चा तो बहुत आगे जा रहा है। नहीं, आपने देखना है क्या मेरा बच्चा बोल सकता है, क्या मेरा बच्चा जब मुझसे बात करता है तो मुझे कायल कर सकता है, मुझे मोटिवेट कर सकता है। क्या बच्चा जब घर में बहन भाइयों से बातचीत करता है तो उसका एटीट्यूड जो है वो काबिल इतराज़ है, उसको बोलने का अंदाज कैसा है, उसके अदब है, उसमें एक प्रॉपर वोकैबुलरी है जिसकी वर्डिंग वो यूज़ कर रहा है। क्या जब बड़ों से वो वर्डिंग यूज़ कर रहा है और छोटों से कर रहा है तो उसके अंदर कोई डिफरेंस है। अगर ये हमने सिखा दिया तो हमने पहला स्टेप जो है वो अचीव कर लिया है। और दूसरा जो है एजुकेशन का स्टेप वो है करेक्टर। जब बच्चे को बोलना आ गया तो अब उसके किरदार पर हमने फोकस करना है, उसके जो रूटीन है उस पर हमने फोकस करना है। अब देखिए रूटीन को मैं स्कूल वाला कैसे कर सकते हैं, मैक्सिमम हम तो सुबह से 1:30 बजे तक कर सकते हैं। ये कहा जाता है कि बच्चा सारा टाइम आपके पास होता है, पेरेंट्स के पास होता है, ये भी एक फजूल बात है। पेरेंट्स के पास होता है तो वो रात को सोता भी तो है, वो खाना भी तो खाता है, वो गुस्ल भी करता है और काम भी तो करता है ना। आपके पास जो स्कूल वालों के पास होता है वो तो सिर्फ खालिस्तन पढ़ने के लिए होता है ना, तो ये टाइम उसके मुकाबले में ज़्यादा है। लेकिन अब सिर्फ पढ़ने की चीज़ को हमने मेजर करना ही नहीं है, एजुकेशन में इस तरह की मेजरमेंट है ही नहीं है। हमने जो देखना है कि कैरेक्टर जो है, क्या आप अपने बच्चे को खाना खाने का कैरेक्टर नहीं दे सकते हैं, मैनर जो है उसको, क्या पहला स्टेप तो आपने बोलने का दे दिया, अब ये कौन ऑब्जर्व करेगा? अगर आपका बच्चा घर में गाली दे रहा है, आपका बच्चा झूठ बोल रहा है, तो स्कूल वालों को आप बताएंगे तो फिर हम उसकी प्लानिंग करेंगे ना कोई, और प्लानिंग जो भी करेंगे वो आपके कोऑर्डिनेशन से, आपके कोऑपरेशन के बगैर तो नहीं हो सकती ना। हम आपसे राब्ते में रहेंगे, आप हमसे राब्ते में रहेंगे, तो फिर क्या होगा कि बच्चा तो हमारे दरमियान ही है, आप भी गाइड कर रहे हैं, हम भी गाइड कर रहे हैं, तो अल्टीमेटली बच्चा जो है वो, जैसे पहले किसी ने कहा कि बच्चा एक जो है वो बिल्कुल साफ वर्क की तरह है, सफ़ेद कागज़ की तरह है, उस पर जो कुछ लिखना है उसके पेरेंट्स ने लिखना है या उसके स्कूल वालों ने लिखना है या उसकी सोसाइटी ने लिखना है। अब सोसाइटी, अगर फ़र्ज़ करें सोसाइटी ऐसे, कल्चर ऐसा है जहाँ झूठ बोला जा रहा है, लड़ाई हो रही है, आपके बच्चे ने जब फर्स्ट टाइम गाल दी है, ये झूठ बोला है, आप उसका पीछा करें कि ये गाली कहाँ से सीखता है। अगर वो गाली ग्राउंड में सीखता है तो ग्राउंड पर नज़र रखें, अगर वो गाली अपने कोलीग से, अपने फेलोज से, अपने फ्रेंड से सीखता है, उसके फ्रेंड्स आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं, गाली देते हैं, तो ऐसी सोसाइटी से, ऐसे इन्वायरमेंट से बचाना किसने है? आपने, हमने। मेरी बात समझे? लेकिन जब हम इजी लेंगे, छोटी छोटी बातों की गाली देता है तो क्या है जी, अभी छोटा है, और झूठ बोल रहा है, अभी क्या है जी, छोटा है। तो इससे मराद मैं ये नहीं कह रहा कि इसका हल यह है कि आपने एग्रेसिव हो जाना है, गुस्सा करना है, मारना नहीं। हमने उसको एक थ्रू मोटिवेशन, एक प्रॉपर तरीके से गाइड करना है। बच्चे की आपको जब तक अप्रिसिएशन नहीं करेंगे आप, मैं आपको बताता हूँ, हमारा ओवरऑल जो माशरा है उसका यानी आप कह सकते हैं कि मैक्सिमम जो रेशो है उसकी रिस्पॉन्स क्या है पेरेंट्स का, और उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न यह है कि पेरेंट्स काउंसलिंग का कोई हमारा अदारा ही नहीं है कि पेरेंट्स को बताया जाए भाई आपका रोल बनता क्या है, आपने करना क्या है। फ़र्ज़ करें एक बच्चा है, उसने कहा जी कि सुबह मामा अपनी अम्मी से कहा जी मैंने आज फजर की नमाज़ पढ़ ली है, तो अम्मी कहेंगी शाबाश, बहुत अच्छा किया आपने। अच्छा, फिर ज़ोर के वक्त उसने कहा अम्मी मैंने ज़ोर की नमाज़ पढ़ ली है, बहुत अच्छा किया। अच्छा, असर की अम्मी मैंने असर की नमाज़ पढ़ ली है, ठीक है बेटा पढ़ ली है। मगरिब की पढ़ ली है, ठीक है पढ़ लिया आपने, अब तुम तो कौन ही खा जाओगे मेरी। आपने अम्मी मैंने इशा की नमाज़ पढ़ ली है, तो आखिर में इस तरह की स्टेटमेंट भी आती है हमारी सोसाइटी में कि ये तो माड़ा मगज खाइया, अच्छी नमाजें शुरू कर ली हैं इसने। मेरी बात समझे? जबकि आप क्या कर, आपका हक क्या बनता है? आप उसको अप्रिशिएट करें। एक बार नहीं, वो 1000 बार आपको आकर बताए अगर कोई बात अपनी कि अम्मी मैंने ये नंबर ले लिए, अम्मी मैंने आज इतनी मरतबा दरूद पाक पढ़ लिया, मैंने आज नमाज पढ़ ली, मैं वुज़ू करके मस्जिद गया था, आज मेरे नंबर इतने हुए। आप बच्चा आपकी क्या चाहता है? आपकी अटेंशन चाहता है। मेरी बात समझे? आप रिसर्च के मुताबिक ये है कि अगर कोई पेरेंट हर रोज़ अपने बच्चे को गले लगाता है 3 मरतबा, मिनिमम 3 मरतबा, तो 1 महीने के बाद इस बात का रिजल्ट देख लें। आप अपने बच्चियों को, अपने बच्चों को, एक वालदा, एक वालिद हर रोज़ 3 मरतबा उनको गले लगाएं।
ایک مہینہ مسلسل لگاتے رہیں آپ، مہینہ کے پہلے کا انوائرمنٹ بھی دیکھ لیجئے گا اور مہینے کے بعد والا انوائرمنٹ بھی دیکھ لیجئے گا. اب گلے جب آپ لگائیں گے تو مجھے بتائیں غصے سے لگائیں گے؟ پیار سے لگائیں گے نا. تو بچہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے کیئر کیا جائے، مجھے انڈرسٹینڈ کیا جائے، تو آپ نے اس کو اپریشیٹ کرنا ہے. آپ میں سے کون چاہتا ہے کہ میرا بچہ کبھی جھوٹ نہ بولے؟ آپ میں سے کوئی بندہ یہ چاہتا ہے کہ میرا بچہ کبھی وعدہ خلافی نہ کرے؟ ہر پیرنٹ چاہتا ہے. ہر پیرنٹ چاہتا ہے میرا بچہ نماز 5 پڑھے، میرا بچہ درود پاک پڑھے، میرا بچہ سچ بولے، میرے بچے کے منہ میں کبھی کوئی بری بات نہ ہو. تو میں آپ کو بتاؤں یہ کیسے کریں گے؟ وہ بچہ وہی سیکھے گا جو آپ کریں گے، جو آپ کہیں گے. بچہ تقریروں سے کبھی موٹیویٹ نہیں ہوتا. بچہ ہے، اسے کیا لگے تقریروں سے؟ جی میری بات سمجھیں؟ تو پیرنٹس کو اور ہم ٹیچرز کو، ہم بھی پیرنٹس ہیں، ہم سب کو مل کر کیا کرنا ہے؟ ہم کو دکھنا ہے، اچھا دکھنے کی کوشش کرنی ہے، اچھا بننے کی کوشش کرنی ہے. ہم نے خود اگر نماز پڑھی ہے تو بچہ بھی پڑھے گا. ہم نے خود اگر درود پاک ترتیب کے ساتھ پڑھا ہے تو بچہ بھی پڑھے گا. اسے یہ پتہ لگے گا یہ کام وہ ہیں جو میرے امی ابو میرے گھر میں کرتے ہیں اور یہ ہم نے کرنے ہیں. بھائی آپ کا بچہ کیوں عید کے وقت کہتا ہے میں نئے کپڑے لوں گا؟ آپ لیتے ہیں تو لیتا ہے نا، آپ نہ لیں کوئی بچہ نہیں کہے گا. شادیوں میں ہم کیوں کہتے ہیں کہ نئے کپڑے جی ابھی شاپنگ نہیں ہوئی ہے؟ کیوں؟ ہم سارے لیتے ہیں. تو جو سارے ہم کام کرتے ہیں بغیر بتائے بچہ آپ کے ساتھ تعاون کر رہا ہوتا ہے، میں تیار ہوں جی آپ کے ساتھ. ابھی یہ برتھ ڈے کا ایک ٹرینڈ ہمارا آیا تقریباً 5-10 سال میں. آپ مجھے بتائیں ہم سارے کرتے ہیں تو بچے بھی کرتے ہیں، ایسے ہی ہے نا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اگر آپ نے بچوں کو کامیاب کرنا ہے تو آپ نے بہت سارے کام اپنی شخصیت میں بھی تبدیلی لانی ہے. ہم نے اپنے ایٹیچیوڈ میں اپنے انوائرمنٹ کو چینج کرنا ہے. اگر نہیں چینج کر رہے ہم تو یقین جانیں ہم کسی صورت میں بھی اپنی اچیومنٹ کی طرف نہیں بڑھ سکتے. پہلا فیز آپ کی ایجوکیشن کا کیا ہے؟ کمیونیکیشن. دوسرا کریکٹر ہے، اور تیسرا جو ہے وہ کریشن ہے، کہ آپ کی تعلیم کے بعد انوینشن ہو. آپ کا بچہ جب پڑھ گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب دیکھیں کرونا آیا تو سارے لوگوں کی یہ نظریں کہاں تھی؟ امریکہ میں کوئی ویکسین بنے گی، یورپ میں کوئی بنے گی. بھئی آپ کے سائنٹسٹ نہیں ہیں، آپ کی یونیورسٹیز نہیں ہیں. کیوں؟ کہ ہمیں اپنے نظام جو تعلیم ہے اس پر اعتماد ہی نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے کہ جو ہم دے رہے ہیں اس میں کریشن نہیں ہے. میری بات سمجھیں؟ آپ کا بچہ کیوں نہیں، ہمارے بچے ہماری ایجوکیشن میں اس طرح کی کریشن کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ اس لیے نہیں ہو رہی ہے کہ ہم بچوں کو رٹا رہے ہیں، ہم بچوں کو دکھا نہیں رہے، بتا نہیں رہے، ہم بچوں کے سامنے کچھ بنا نہیں رہے. تو جب تک کنسیپٹ نہیں کلیئر ہوں گے، ہم نے اپنے دیکھیں اب پوری دنیا میں اگر کانٹے پڑے ہوئے ہیں تو آپ کارپیٹ تو نہیں بچھا سکتے نا پوری دنیا میں، لیکن آپ اپنے پاؤں میں تو جوتے پہن سکتے ہیں نا. اس پر تو کوئی پابندی نہیں ہے. بندہ کہے جی وہ یہ بڑا مشکل پروجیکٹ ہے جی، یہ تو سارا نظام ہی بگڑا ہوا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں اس میں؟ بھائی آپ سارا نہ کریں، آپ اپنا کام کریں. آپ اپنے گھر کا انوائرمنٹ بنائیں جو ایجوکیشن کو سپورٹ کر رہا ہو، آپ کے بچوں کو جو ہے وہ ان کی شخصیت میں سپورٹ کر رہا ہو. آپ پورے محلے کا ٹھیکہ لیں ہی نہ. آپ اس محلے اگر کسی جگہ پر گالم گلوچ افراتفری ہے تو آپ اپنے آپ کو بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں. آپ نے پورا علاقہ تو ٹھیک ہی نہیں کرنا ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے آغاز کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور جیسے اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے، جیسے ہم نے اپنے طور پر کیا سٹارٹ کیا، ہم نے کنسیپٹس کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے اورل سبجیکٹس لیے. میں نے کہا یہ کمپیوٹر کی ڈیفینیشن پڑھانے کے بجائے بچے کو پریکٹیکلی سکھائیں کہ اس کو آپریٹ کیسے کرنا ہے. اب ایک بچے نے ماؤس کی ڈیفینیشن تیار کر لی ہے تو ماؤس کی ڈیفینیشن کو وہ کیا کرے گا جب وہ ماؤس کو آپریٹ نہیں کر سکتا ہے؟ میری بات سمجھیں؟ ایک بچے نے ڈائجسٹو سسٹم کے بارے میں رٹ لیا ہے، جب وہ اس کو ڈسکرائب نہیں کر سکتا، اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتا، تو مجھے بتائیں کہ اس کا وہ رٹا لگانے کا کیا فائدہ ہے؟ تو ہم نے اپنے تائیں کمپلسری کیا، آپ نے دیکھا ہوگا پریزنٹیشنز کو 4 کلاس سے، اس کے بعد کیا نام ہے اس کا پروجیکٹ ورک کو، تاکہ بچوں کے کنسیپٹس اور ان چیزوں کو ہم کیا کریں؟ ہائی لائٹ کریں. فوکس کیا انگلش پر، اردو پر. انگلش اور اردو جیسے آپ نے کہا
بعض پیرنٹس نے کہا بھائی بچے کی ریڈنگ نہیں ہے. آپ دیکھیں جب تک جیسے قرآن مجید میں پہلے ہی کہا گیا اقرا یعنی ریڈنگ کریں, اقرا کا مطلب پڑھیے, پڑھنے سے مراد ریڈنگ ہی ہے نا. اور اب پڑھنے سے مراد کیا ہے, وہ ریڈنگ اس کے کمپوننٹ کیا ہے. صرف پڑھنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ بچے نے آپ کو زبانی کوئی چیز سنا دی, ایک سٹیٹمنٹ پڑھ دی اس نے تو آپ بھی مطمئن ہو گئے میرا بچہ پڑھنا جانتا ہے. نہیں, آپ نے ایز اے پیرنٹ کیا کرنا ہے کہ پڑھنے میں سب سے پہلے یہ ہے کہ وہ جو چیز پڑھ رہا ہے اس کی آواز, جیسے یہ شکایت لکھا ہوا ہے تو اگر شکایت بچہ درست طریقے سے پڑھ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پہلا سٹیپ ہو گیا, اس کی آواز ٹھیک ہے, اس کی یہ واقعی شکایت ہے یا کتاب ہے یا درخت ہے. میری بات سمجھیے. دوسرا ہمارا فوکس یہ ہوتا ہے کہ بھائی یعنی فونکس اس کو کہتے ہیں کہ اس کی آواز درست ہے. دوسرا یہ ہے کہ فونومک اویئرنیس, کہ علم الاصوات اس کو اردو میں کہتے ہیں, کہ وہ آواز جو بچے نے کتاب کی آواز نکالی ہے یا درخت کی آواز نکالی ہے یا بک کی آواز نکالی ہے, اس کے اندر کوئی ایک آواز تو نہیں ہے نا. اب کتاب میں کاف ہے, تے ہے, الف ہے, بے ہے, یہ 4 آوازیں ملی تو کتاب بنا. تو اب ان 4 آوازوں کے بارے میں بچے کو آگاہی ہے یا نہیں ہے, یعنی چاروں آوازوں کی الگ الگ شناخت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا ہے. اگر وہ رکھتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ دوسرا سٹیپ بھی اس نے اچیو کر لیا. تیسرا سٹیپ یہ ہے فلوئنسی, کہ اس بچے نے جو کتاب پڑھا ہے یہ کیا اس طرح پڑھ رہا ہے, کتاب یعنی ایک روحانی سے پڑھ رہا ہے جو اس کا رائٹ بنتا ہے. اب فرض کریں آپ کوئی پیراگراف بچے کو پڑھا رہے ہیں تو ایک پیراگراف جس سچویشن میں ہے اس سچویشن میں پڑھنا یہ فلوئنسی ہے. آپ نیوز تو سنتے ہیں نا, خبرنامہ سنتے ہیں نا, تو خبرنامے میں اگر ایکسیڈنٹ کی خبر دیتا ہے نیوز اینکر تو وہ مجھے بتائیں ہنس کر دیتا ہے یا کیسے دیتا ہے, وہ کیسے دیتا ہے, امپریشن اس کا جو ہوتا ہے وہ فلوئنسی ہوتی ہے. ریڈنگ وہ ہوتی ہے. اگر کوئی جگہ خوشی کی خبر ہے تو خوشی کی خبر میں اس کا امپریشن ہی ڈیفرنٹ ہوتا ہے, سٹائل ہی ڈیفرنٹ ہوتا ہے. پاکستان میچ جیت جائے تو انداز ہی اور ہوتا ہے, اور پاکستان اگر میچ ہار جائے تو انداز ہی اور ہوتا ہے. تو یہ فلوئنسی ہوتی ہے کہ سچویشن کے مطابق آپ اس کو آگے بچہ پڑھ رہا ہے یا نہیں پڑھ رہا ہے. اس کے ساتھ ہے کہ آپ کا جو بچہ ہے جو ریڈنگ میں چوتھا پوائنٹ ہے, اس کو نوٹ کریں, وہ ہے ووکیبلری. کیا ہے, آپ نے یہ بھی نوٹ کرنا ہے کہ میرا بچہ جو چیز پڑھ رہا ہے آیا اس کے ذہن میں یہ چیزیں کیا عام زبان, جب ہم بات چیت کرتے ہیں تو کیا وہ لفظ انگلش کے, وہ اردو کے لفظ جو ہیں وہ عام زبان میں, عام گفتگو میں بچہ استعمال کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے. اگر وہ استعمال نہیں کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں پر اس کو فالٹ ہے. ہم نے ان وہ جو الفاظ تو سیکھے ہیں ان کو اپلائی بھی کروانا ہے. تو فائنلی جو ہے وہ ہے کمپریہنشن, اور یہ بہت ضروری پوائنٹ ہے کہ جو چیز بچے نے پڑھی ہے اس کے بارے میں اس کو سمجھ بھی آئی یا نہیں ہے. مطلب درخت ہے تو درخت کے بارے میں اس کو پتا ہو کہ درخت کیا ہوتا ہے, بکری ہے تو بکری کے بارے میں اس کو پتا ہو کہ وہ کیا ہوتا ہے. یہ چیزیں آپ نے کائنڈلی خود بھی ان چیزوں پر جب ریڈنگ کروائیں بچے کی تو ان چیزوں پر بچے کو ٹیسٹ کریں. اگر کسی جگہ آپ فیل کر رہے ہیں کہ فالٹ ہے تو فوراً اسکول ٹیچر سے رابطہ کریں, ٹیوشن ٹیچر کے حوالے کر دینا اور فیسیں دے دینا اسکول میں, اور رابطہ نہ کرنا اور اپنے آپ کو آزاد کر دینا کہ میں تو اپنا کام کر رہا ہوں جی, میں فیسیں دے رہا ہوں برابر, بچہ اسکول آ رہا ہے, آگے جانے ٹیچر جانے ٹیوشن ٹیچر. تو یہ اللہ کرے ایسا کہ بہتر کام ہو رہا ہو, لیکن میکسیمم کام اسی وقت ہوگا جب آپ کی ٹوٹلی انوالومنٹ ہوگی, جب آپ خود انگیج ہوں گے, جب آپ اندازہ لگا رہے ہوں گے کہ میرے بچے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, میرا بچہ کہاں کھڑا ہے, میرے بچے کی آیا کمیونیکیشن ڈیولپ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے, میرے بچے کا کریکٹر ڈیولپ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے, کیونکہ یہ چیزیں آپ آبزرو کر رہے ہیں اپنے گھر میں. ابھی جو ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے دیکھا ہوگا یہ ہمارا ایکٹیویٹی کارن ہم نے اس کو ڈکلیئر کیا, اس میں چھوٹے بچوں کے والے سے میکسیمم ہم نے چیزیں ان کی اٹینشن اچیو کرنے کے لیے لائی ہیں, اور کوشش ہم کر رہے ہیں کہ اس سال ہم 1 کلاس جو ہماری پریپ سے 1 میں جائے گی یہ ایک ماڈل کلاس کے طور پر ڈکلیئر کریں گے. ہماری فرسٹ ماڈل کلاس ہوگی, پھر 1, پھر یہ 2 میں جائے گی تو 2 کلاس, اس طرح ایک سیکوینس وائز. ان بچوں کے لیے ہم نے یہ فارمولہ طے کیا ہے کہ صبح 8 سے 4:30 بجے تک ان بچوں کی ظہر کی نماز کا بھی انتظام ادھر کریں, ان بچوں کے لنچ کا انتظام بھی ادھر کریں,
اور یہ بچے صرف گھر سے تیار ہو کر اسکول آئیں اور 4:30 بجے یہ بچے واپس گھر چلے جائیں، ان کو کسی ٹیوشن سینٹر پر بھیجنے کی ضرورت نہ ہو، یہ ہم اپنی ایک پروڈکٹ بنا کر آپ کو دیں گے جو میکسیمم ٹائم ہمارے پاس رہے گی انشاءاللہ۔ تو اس میں بھی ہمیں آپ کا تعاون چاہیے، آپ کی سپورٹ چاہیے، آپ اس چیز کو آگے پروموٹ بھی کریں، باقی اپنی فیملی میں یہ بات بتائیں بھی، اور اسپیشلی جو بچے آپ کے پڑھ رہے ہیں کائنڈلی ہمیں کسی اس دفعہ بھی ہمارا جو ایگزام ہوگا اس میں ہم جب رزلٹ دیں گے آپ کے سامنے، جو بچہ لکھے گا، جو بچے کی اچیومنٹ ہے ایکچوئل آپ کے سامنے آئے گی، آپ سے مشورہ کر لیں گے کہ اس بچے کو آگے پروموٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ ہم آپ کے 2,000-2,500 روپے کی کو لینے کے لیے آپ کے فیوچر کے ساتھ کسی صورت میں بھی کھلواڑ نہیں کریں، اور نہ وہ کہتے ہیں نا کہ کسی کی ایک پاؤ گوشت کے لیے کسی کی بھینس کو ذبح کریں گے، اور نہ یہ تعلیم ہے۔ تو اس سینس میں ہم آپ کے سامنے پوری رپورٹ رکھیں گے۔ اگر آپ نے محسوس کیا کہ ہمارے بچے کو آگے پروموٹ نہیں ہونا چاہیے واقعتاً، تو پھر ہم اب اس کو پروموٹ نہیں کریں گے، اور اگر آپ نے محسوس کیا نہیں بازید ہو گئی کہ نہیں آپ اس کو پروموٹ کریں تو پھر ہم کم از کم آپ کو انٹرٹین نہیں کریں گے، کیونکہ ایسے بچے کو آگے پروموٹ کر کے ہم اپنے کھاتے میں ایک مشکل نہیں ڈالنا چاہتے ہیں، یا اپنے آپ کو ایک مشکل میں پھنسائیں گے نہیں۔